السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں محمد جاوید، سچ کی آواز، این پی ایس نیوز. دیکھیے آج کی تازہ خبر. آج کی پچھلے مبارک کا مجھے کی طرف ہے ستاون فرما رہے چھوٹا سا دستہ سجادہ نشین حضرت خواجہ غیاث الدین چشتی صاحب قبلہ مقدس اللہ علی مصطفیٰ پاشا صاحب کو رسم جانشینی کی انجام دے رہے ہیں. دستہ بندی انجام دی جا رہی ہے. سلسلہ شمسیہ کی کلا شریف آپ کو ایک منٹ کے حضرت خواجہ معین الدین صاحب قبلہ مقدس اللہ علی سجادہ نشین بارگاہ حضرت خالد بن جانصار یارجنگ حضرت خالد وجودی سرکار رحمت اللہ علیہ دستار بندی فرما رہے ہیں. درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و شفینا و مولانا محمد مبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا و شفینا و مولانا محمد مبارک وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وبارك وسلم. بس ہاں بس میں اپ کو نیچے بھی لے لاؤں. اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں سید نور الحسن نقشبندی قادری چشتی سجادہ متعلی درگاہ حضرت سید شاہ نور اللہ قادری نقشبندی رحم بازار. یہ جو دستار بندی اور تولیت جو ہوئی ہے یہ بھی میرے خاندانی ہے اور جو ہے یہ ہمارا یہ نواسے ہوتے ہیں اس درگاہ کے بھی نور اللہ صاحب حضرت کے بھی نواسے ہوتے ہیں اور یہ جو ہے خاندانی ان کی جو ہے پردادا دادا والد والد کے بعد چچا کے بعد جو ہے ان کو جو ہے منتخب کر رہے ہیں. میں میری اجازت سے جو ہے ان کو جو ہے متولی مقرر کرے ہیں. تمام جو ہے اہل سلسلہ خالد میاں صاحب حضرت وجودی صاحب حضرت اللہ کے حکم صاحب حضرت واحد میاں صاحب حضرت ننے میاں صاحب حضرت یہ سب جتنے سلسلے والے ہیں وہ مل کے ان کو جو ہے تسلیم کریں گے کہ یہ جو ہے اس بار گاہ کے جو ہے خواجہ شمس الیسر کر کے سجادہ اور متولی تسلیم کرے ہیں. ہم سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. جی آپ کون لگتے ہیں ان کے؟ میں ماموں بھی لگتا ہوں سمجھا چچا بھی لگتا ہوں. کتنے سال سے؟ یہ ننیالی ہے میرے سے جو ہے ننیالی بتایا نا پھر جی ننیالی ہے. یہ کتنے سال سے سلسلہ جو ہے آج سے جو ہے 100 سال سے اونچا ہو گیا. ابھی 100 سالہ جو ہے جشن بھی منائے تھے ہم 3-4 سال پہلے 18 میں 100 سالہ جو ہے جشن بھی منائے تھے ہم شمسیہ سرگر کا. برائیے بہت بارگاہ ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سید شہباز، میں خلیفہ ڈاکٹر سید شاہ غوث علی شمسی قادری رحمۃ اللہ علیہ جو خلیفہ حضرت ننی میاں صاحب حضرت کے تھے اور ننی میاں صاحب حضرت کے پیر و مرشد خواجہ شمس الدین صاحب حضرت قبلہ رحمۃ اللہ علیہ جس کے جانشین اور متولی میرے بازو بیٹھے ہیں جو نامزد کیا گیا ہے پورے سلاسل جامع سلاسل کے جو بزرگ تھے حضرت خواجہ شمس الدین صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ
محمد محی الدین مصطفیٰ صاحب جانشین اور متولی، میں دلی طور سے ان کو بے حد مبارکباد دیتا ہوں. یہ مقام اللہ تعالیٰ ان کو سرفراز فرمایا ہر مقام پر اس کے. اور میں اب مدعو کرتا ہوں حضرت معین پاشا صاحب قبلہ جو جانشین اور سجاد وجودی شاہ صاحب اور خالد میاں سرکار کے ہیں، وہ کچھ آپ کے سامنے عرض کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حضرت محمد محی الدین مصطفیٰ شمسی صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں جو میرے مامو جان ہیں، اب بارگاہ شمسیہ کے گدی نشین بھی ہے. حضرت شمس پیا رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ حضرت دھنی میاں صاحب حضرت جو میرے پردادا ہوتے ہیں، میں میرے تمام سلسلہ و حضرت پیر شفاعت حسینی صاحب سجائے نشین بارگاہ حضرت دھنی میاں صاحب کے طرف سے بھی آپ کو بدائی مبارکباد دینا چاہتا ہوں اور تمام مریدین کی طرف سے آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں میر واجد علی بہتتی چشتی الخادری جو حضرت خالد میاں سرکار قبلہ کی جو ہے سلسلے سے وابستہ ہوں، میں تہے دل سے جو ہے بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں. میں میرے تمام سلسلے کے والوں کے لوگوں کی طرف سے بھی میں اپنے طرف سے جو ہے بہت بہت تہے دل سے بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں اور آگے کے لیے جو ہے بہت بہت کامیابی اور فتح کے لیے دعا فرماتا ہوں.